ناظرین السلام علیکم. اگر آپ سکون کی تلاش میں ہیں تو گلیات ریجن کے اس پرفضا اور پرسکون مقام کا وزٹ ضرور کریں. جی تو میں بات کر رہا ہوں خانسپور کی. ایوبیا سے نیچے کی جانب یہ بلخاتی سڑک آپ کو اس ریجن کے سب سے پرسکون مقام پر لے جاتی ہے. خانسپور میں سیاحوں کا رش نسبتاً کم دکھائی دیتا ہے. یہاں پر رہائش کے ساتھ ساتھ کھانے پینے کی تمام تر سہولیات بآسانی مل جاتی ہیں.